Alhamduli ahlihi wa salatu ala ahliha amma ba'd fa'uz billahi min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha sadaqallahu al-'azim wa ballaghana rasuluhu an-nabiyyu al-karim al-amin wa nahnu 'ala dhalika la min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil 'alamin laika sat-takrim شیخ طریقت حضرت علامہ مولانا ابو مکرم ڈاکٹر سید محمد اشرف اشرفی الجیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور دیگر علماء ذی وقار اور تمام معزز مہمانان ذی وقار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالی کا لاکھ لاکھ فضل اس کا شکر اور احسان ہے کہ رب کائنات نے آج زندگی کے ایک بہت ہی عظیم اعزاز سے نوازا ہے. حضرت قطب ربانی حضرت ابو مخدوم الشاہ سید محمد طاہر اشرف الاشرفی الجیلانی نور اللہ مرقدہ آپ کے عرس پاک کے موقع پر ہم تمام احباب یہاں پر جس سلسلے کے بزرگوں کو خراج عقیدت و خراج تحسین پیش کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. عزان دی وقار ہمارا ان تمام سلاسل کے بزرگوں کے ساتھ کسی قسم کا شاید کوئی خونی اور ظاہری تعلق نہ ہو، کوئی دنیاوی یا مالی تعلق نہ ہو، لیکن ہمارا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا، اللہ کے محبوب کی خوشنودی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے نام پر ایسا روحانی تعلق قائم ہے کہ جو تعلق تمام تعلقات سے قوی تر ہے. عزان گرامی، حضرت انسان کی ابتدا سے لے کر آج تک طرح طرح کے لوگ اس دنیا کے اندر آتے ہیں، ان میں سے اکثریت کا مراد اور اکثریت کا مقصود اپنے آپ کو مشہور کروانا اور شہرت حاصل کرنا ہوتا ہے. کسی کی خواہش یہ رہتی ہے کہ لوگ اسے ذل سبحانی کہا کریں، کسی کی خواہش اور کسی کی امید یہ ہوتی ہے لوگ اسے عالم پناہ جیسے القابات سے پکاریں، کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کے نام کے سکے جاری ہوں، کوئی ملکوں کی حکومتوں کا وارث بننا چاہتا ہے، کوئی تخت و تاج کو اپنے سر پر سجانا چاہتا ہے، کوئی مسند اقتدار کی دولت کے مزے لینا چاہتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ایک خاص طبقہ ایسے انسانوں کا تمام دنیا کے سامنے بطور مثال اور نمونہ پیش کر دیا. وہ ایسی نفوس قدسیاں ہیں جنہیں کبھی ذل سبحانی نہ کہا گیا، جنہیں کبھی شاہ عالم یا عالم پناہ کے القابات اگرچہ نہیں دیے گئے، وہ کبھی تخت و تاج کے وارث اگرچہ نہیں بنے، انہوں نے کبھی بھی اقتدار کے مزے حاصل نہیں کیے، ابھی کبھی بھی وہ تاج اور محلات کے وارث نہیں بنے، لیکن رب کائنات نے ایسا کرم ان کے اوپر کیا کہ انسانوں کے دلوں پر ان کی حکومت آج بھی جاری و ساری ہے. ان کے نام کے سکے اگرچہ دنیا میں جاری اور رائج نہیں کیے گئے، لیکن ساری دنیا میں انہی کے نام کا سکہ چل رہا ہے، انہی کے نام کے ڈنکے بج رہے ہیں. عزان گرامی، انہی ہستیوں میں سے ایک ہستی حضرت قطب ربانی کی ہستی ہے، جن کی خاطر، جن کے نام کی خاطر اور جنہیں خراج تحسین اور خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہم سب یہاں پر آج جمع ہوئے ہیں. عزان گرامی، یہ اللہ والوں سے محبت، اللہ والوں سے محبت اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے ولی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ اور مقرب ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسلم شریف کی روایت کے اندر روایت کرتے ہیں، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان اللہ تبارک و تعالیٰ اذا احب عبدا فدعا جبرائیل فیقول انی احب فلانا فاحبه فيحبه جبريل ثم ينادي في السماء فيحبه اهل السماء وفي الارض فيوضع له في الارض. اللہ تبارک و تعالی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ اپنے کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو رب کائنات جبریل کو بلاتا ہے، جبریل کو بلا کر رب کائنات فرماتا ہے اے جبریل انی احب فلانا فاحبا، اے جبریل میں فلاں ابن فلاں سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو. اللہ فرماتا ہے فیحبہ جبریل، پھر جبریل بھی اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں. کیا شان ہوگی اس ہستی کی کہ سید الملائکہ کا وہ محبوب بن جاتا ہے. ثم ینادی فی السماء، پھر اس
ہستی کے نام کے ڈنکے تمام آسمانوں پر بجا دی جاتے ہیں، ملک اعلیٰ کے فرشتے اسے اپنا محبوب بنا لیتے ہیں، اہل سماوات اسے محبوب بنا لیتے ہیں۔ پھر سرکار فرماتے ہیں ثم یوضع له القبول فی الارض، پھر اس کی مقبولیت اہل دنیا کے دلوں کے اندر بسا دی جاتی ہے، پھر اہل دنیا کا وہ محبوب بن جاتا ہے۔ پھر صدیاں بیت جاتی ہیں لیکن اس کے نام کے ڈنکے بجتے رہتے ہیں، لوگوں نے اس کا دیدار ظاہراً اگرچہ نہیں کیا ہوتا لیکن لوگوں کے دلوں کے اندر اس کی محبت بجتی ہے۔ کوئی پیدا ہوتا ہے دلی کے اندر، کوئی پیدا ہوتا ہے کچھوچا کے اندر، کوئی پیدا ہوتا ہے اجمیر میں، کوئی لاہور میں، کوئی کسی جگہ کو اپنا مستند نشین بناتا ہے، اور دنیا کے اندر مسلمان کا بچہ دوسرے بر اعظم کے اندر پیدا ہوتا ہے اور دوسرے بر اعظم کے اندر پیدا ہونے والے اللہ کے ولی سے محبت کرتا ہے۔ ایزان گرامی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اولیاء کا یہ مقام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اولیاء سے محبت کرنے پر رب کائنات کیا اجر عطا فرماتا ہے۔ مسلم شریف کی ایک اور روایت میں فرمایا عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان رجلا زار اخله فی قرية اخرى، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص کسی بستی کے اندر اپنے کسی محبوب کی زیارت کے لیے جا رہا تھا، فارسل اللہ له علیہ ملکا علی مدرجته، اللہ تبارک و تعالی نے اس کے راستے کے اندر ایک فرشتے کو انسانی شکل کے اندر مقرر کر دیا، فقال اين تريد، وہ جس شخص جب وہاں تک پہنچا تو اس فرشتے نے انسانی شکل میں آ کر اس سے مخاطب کیا، کہا فقال اين تريد، اے شخص تو کہاں جا رہا ہے، تیرا کہاں جانے کا ارادہ ہے، تیری منزل کہاں ہے، قال انا اريد في اخل انا اريد الى اخل لي في هذه القريه، اے شخص میں اس سامنے والی بستی کے اندر جانا چاہتا ہوں، وہاں پر ایک شخص ہے جو میرا محبوب ہے، میں اسے ملنے جانا چاہتا ہوں، قال هل لك نعمت عليك، کیا تیرا کوئی اس سے مقصد ہے، تیری اس سے کوئی مراد ہے، تیرا اس سے کوئی معاملہ ہے، قال لا غير انني انا احببته في حب الله، کہ میرا اس سے کسی قسم کا کوئی معاملہ نہیں ہے، نہ کوئی دنیاوی غرض ہے، نہ زمین و جائیداد کا کوئی مسئلہ ہے، نہ کاروباری تجارتی کوئی غرض ہے، میں اس سے فقط اللہ کی محبت میں ملاقات کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ فرشتے نے کہا انی رسول اللہ الیک بان اللہ قد احبك كما احببته فيه، میں اللہ تبارک و تعالی کا بھیجا ہوا ایک فرشتہ ہوں، بان اللہ اس وجہ سے میں آیا ہوں، قد احبك تاکہ تجھے میں بتا دوں، قد احبک رب کائنات اب تجھ سے محبت کرتا ہے، یہ قد اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اب تجھ سے محبت کرتا ہے، پہلے تجھ میں ایسی کوئی خوبی نہ تھی، پہلے تیرے اندر ایسا کوئی کمال نہ تھا، تیرا ایسا کوئی اعزاز نہ تھا، اس اللہ کے محبوب سے محبت کرنے کی وجہ سے تو رب کائنات کا محبوب بن گیا ہے۔ ایزانِ عظیم وقار، یہ مبارک ہستیاں، یہ مبارک آستانے، یہ مبارک درگاہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ہمیں منسلک کرتی ہیں۔ جس طرح رب کائنات نے ہمیں لاکھوں کروڑوں ان گنت بے شمار بے حساب نعمتیں عطا فرمائی ہیں، جس طرح رب کائنات نے ہمیں جسمانی نعمتیں عطا فرمائی ہیں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ولیوں کی صورت میں ہمیں روحانی نعمتیں عطا فرمائی ہیں۔ جسمانی نعمتیں، جسمانی غذا جسم کی سلامتی کے لیے، جسم کی بقا کے لیے، جسم کے تحفظ کے لیے جسمانی غذا کی ضرورت ہے، اسی طرح ایمان کی سلامتی کے لیے، ایمان کی بقا اور ایمان کے تحفظ کے لیے، ایمان کی بقا اور ایمان کے تحفظ کے لیے روحانی غذا کی ضرورت ہے، اور جسمانی غذا دنیا کے بازاروں سے ملتی ہے اور روحانی غذا اللہ کے یاروں سے ملتی ہے۔ ایزان دی وقار، یہی پیغام ہے آج کے اس پروگرام اور اس محفل کا، یہی میسج ہے اللہ والوں کا، اور یہی پیغام اللہ والے ہمیشہ سے عام کرتے آئے ہیں۔ وقت کی قلت کے پیش نظر میں حضرت قطب ربانی کی بارگاہ میں فقط ان الفاظ کے ساتھ ہدیہ خراج تحسین پیش کرتے ہوئے، اپنی امید اور اپنے تیقن کے ساتھ یہ کلمات کہتے ہوئے میں اجازت چاہوں گا کہ تیرا خاور درخشاں رہے گا تا ابد فروزاں، تیری صبح نور افشاں کبھی شام تک نہ پہنچے، وما علینا الا البلاغ المبین۔